نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدينة ثم جئت على قدري يا موسى آيات نمبر 40 سے ہے واصطنعتك لنفسي اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى قالا ربنا اننا نخاف ان يفرط علينا او ان يطغى قال لا تخافا انني معكما اسمع وارى فأتياه فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم وقتلت نفسا اور آپ نے قتل کیا ایک نفس کو فنجیناک پس ہم نے نجات دی آپ کو من الغم پریشانی سے وفتناک فتونا اور ہم نے آپ کو آزمائش میں ڈالا آزمائش میں ڈالنا فلبثت پس آپ ٹھہرے سنین کئی سال فی اہل مدین مدین والوں میں ثم جئت پھر آپ آئے علی قدر ایک اندازے پر یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام واصطنعتک لنفسی اور ہم نے آپ کو چن لیا اپنی ذات کے لیے اذهب انت جائے آپ واخوک اور آپ کا بھائی بآیاتی میری نشانیوں کے ساتھ ولا تنیا فی ذکری اور نہ سستی کرنا میری یاد میں اذهبا الی فرعون جاؤ تم دونوں فرعون کی طرف انہو طغا بے شک اس نے سرکشی کی ہے فقولا لہو پس تم دونوں اس کو کہو قولا لینا نرم بات لعلہ یتذکرو شاید کہ وہ نصیحت حاصل کرے او یخشا یا وہ خوف کھائے قالا دونوں نے کہا ربنا اے ہمارے رب اننا بے شک ہم نخاف خوف کرتے ہیں ان یفرط علینا یہ کہ وہ زیادتی کرے ہم پر قولا او ان یطغا یا وہ سرکشی کرے قال اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا تخافا تم خوف نہ کرو اننی معکما بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں اسمع و ارا اور میں سنتا ہوں و ارا اور دیکھتا ہوں فأتیاہ پس تم دونوں جاؤ اس کے پاس فقولا پس کہو تم دونوں انا رسول ربک بے شک ہم دونوں آپ کے رب کے رسول ہیں فارسل معنا بنی اسرائیل پس بھیج دے ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو ولا تعذبهم اور ان کو سزا نہ دے قد جئنا کا تحقیق ہم لائے ہیں تیرے پاس بھی آیت من ربک آپ کے رب کی طرف سے نشانی والسلام علی من اتبع الہدا اور سلام ہو ان پر جنہوں نے پیروی کی ہدایت کی عزیزان گرامی 16 سپارہ سورہ طہٰ آیت نمبر 40 سے لے کے تقریباً 47 تک یہ چند آیات کا ترجمہ آپ حضرات کے سامنے کیا ہے بات چل رہی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو طور مقام پہ طور پہاڑ پہ وادی طوہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نبوت عطا فرمائی اور پھر حکم دیا اللہ نے فرعون کے پاس جانے کا اور جا کے کچھ مطالبے کرنے ہیں ان کا بتایا اور ساتھ نشانی اور معجزات عطا فرمائے دو معجزے اللہ نے نبوت کے ساتھ ہی عطا فرمائے ایک لاٹھی والا اور دوسرا یعنی جب اپنے ہاتھ کو بغل میں ڈالتے تو اس کی چمک اور روشنی سورج کی روشنی سے زیادہ ہوتی تھی آج کی آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بات کو بیان فرمایا ہے اور کچھ احسانات ان کا تذکرہ ہے جو خاص طور پہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ کیے تھے یہ آپ حضرات کے علم میں بات ہے بھائی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام یا حضرت یوسف علیہ السلام کا اصل علاقہ کون سا تھا
کیوں بھائی؟ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا اصل علاقہ کون سا تھا؟ جی کنعان. یہ جو مصر کا علاقہ ہے اس میں تو آپ کو لا کے خریدا گیا, غلام بن کے آئے ہیں, یہاں مصر کی منڈی میں بیچا گیا ہے. اور جب مصر کے عزیز مصر نے آپ کو خرید لیا تو بعد میں جب ایک عرصے کے بعد ملاقات ہوئی بھائیوں کے ساتھ, تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ جاؤ میرے والدین کو بھی لے کے یہاں مصر میں آ جاؤ. جب سارے لوگ وہاں سے آگے, 12 بھائی تھے, اماں ابا بھی تھے, حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام, یہاں آ کے پورے پروٹوکول کے ساتھ مصر میں رہے ہیں. وقت گزرتا گیا, ان 12 جو بھائی تھے ان سے آگے پھر 12 قبیلے چلے. اکثریت یعنی کافی ساری آبادی بنی اسرائیل کی بنی ہے. اصل تو یہ علاقہ فرعون کا تھا, بعد میں جا کے فرعون بادشاہ جب بنا تو فرعون نے تمام بنی اسرائیلیوں کو اپنا غلام بنا کر رکھا تھا. ان سے کام کرواتے تھے, ان کو پیسے نہیں دیتے تھے, ان پہ ظلم و ستم کرنا, بہت زیادہ زیادتی کرنا, یہ ان کا فرعونیوں کا شیوا تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو بھیجا کہ جاؤ بھائی ان کے اس کے پاس جاؤ, دعوت توحید بھی دو اور ساتھ یہ بھی کہو کہ ہم بنی اسرائیل کو اپنے ساتھ لے کے ان کے اپنا جو علاقہ ہے شام کا یا اسی طرح دیگر جو علاقے ہیں فلسطین کا, فرمایا ہم ان کو لے کے وہاں جانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی؟ تو فرمایا کہ وَقَتَلْتَ نَفْسًا فَنَجَّيْنَاكَ مِنَ الْغَمِّ وَفَتَنَّاكَ فُتُونًا, اور آپ نے قتل کیا تھا ایک نفس کو. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو گھر تھا نا بھائی, یہ مصر کے ایک طرف تھا, اور جو فرعون کا دربار یا گھر تھا یہ مصر کے دوسرے کونے کی طرف تھا, درمیان میں کافی فاصلہ تھا. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یعنی بڑے ہوئے ہیں فرعون کے دربار میں, زندگی یہاں گزاری ہے 40 سال کا, 30 سال کا عرصہ, اور جس گھر میں انہوں نے دودھ پیا ہے سمجھتے یہ تھے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہ یہ میری دائیا کا گھر ہے جس کا میں نے دودھ پیا, یہ میری رضائی اماں ہے. حالانکہ وہ ان کی کون سی ماں تھی بھائی؟ سگی ماں تھی. ٹھیک ہے بھائی؟ تو موسیٰ علیہ السلام کے گمان میں یہ ہوتا تھا میں اپنی رضائی اماں سے ملنے کے لیے جا رہا ہوں, وہاں ایک وقت جو گزارا تھا دودھ پیا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام کبھی اپنی رضائی اماں کے پاس چلے جایا کرتے تھے جو کہ حقیقی والدہ تھی, اور کبھی فرعون کے دربار میں آ جاتے تھے کیونکہ آسیہ نے فرعون کی جو بیوی ہے انہوں نے ان کو اپنا بیٹا بنا رکھا تھا. ٹھیک ہے؟ درمیان میں فاصلہ کافی تھا, گرمی کا موسم تھا, تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لا رہے تھے تو دیکھا کہ لڑائی ہو رہی, ایک بنی اسرائیل میں سے اور ایک فرعونی تھا, آپس میں لڑ رہے. قصہ مختصر, موسیٰ علیہ السلام نے فرعونی کی زیادتی تھی, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اس نے کچھ بدتمیزی کی, آپ نے اسے ایک مکہ مارا اور وہ کیا ہو گیا بھائی؟ مر گیا. ٹھیک ہے؟ اب قتل کا بدلہ تو قتل ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے کہ اے موسیٰ ہم نے یہ احسان تمہارے اوپر کیا کہ تو نے قتل کیا تھا ایک جان کو اور اس کی وجہ سے تم پریشان تھے, ہم نے تجھے کیا دی بھائی؟ نجات دی. ٹھیک ہے بھائی؟ وَقَتَلْتَ نَفْسًا, اور آپ نے قتل کیا تھا نفس کو, فَنَجَّيْنَاكَ, بس ہم نے نجات دی آپ کو, من الغمی, پریشانی سے, کہ قتل کا پتہ بھی چل گیا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام نے قتل کیا, کابینہ نے فیصلہ بھی سنا دیا تھا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کر دیا جائے. تو فرعون کا چچا زاد بھائی وہ بھاگتا ہوا حضرت حزقیل رحمتہ اللہ علیہ, وہ آیا اور اس نے کہا کہ کابینہ میں یہ طے ہو چکا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ہمارے آدمی کو قتل کیا ہے, تو بدلے میں ان کو کیا کر دیا جائے بھائی؟ قتل کر دیا جائے. تو اس نے کہا کہ فخرج انی لگا من الناصحین, تم یہاں سے نکل جاؤ, میں تمہارا کیا ہوں؟ خیر خواہ ہوں. تو اس آدمی نے, فرعون کے چچا زاد بھائی نے, حضرت حزقیل رحمتہ اللہ علیہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ مشورہ اور یہ رائے دی. تو موسیٰ علیہ السلام کی جیب میں اس وقت پیسے بھی نہیں تھے, زیادہ کچھ بھی نہیں تھا. آپ نے مدین کی طرف یعنی کوچ کیا, ہجرت کی, تو 10 دن یا بعد میں 8 دن لکھے ہیں کہ 10 دنوں میں جا کے موسیٰ علیہ السلام مدین پہنچے, اور مدین یہ فرعون کے زیر تسلط نہیں تھا, وہاں اس کی کوئی بھی یعنی حکومت نہیں چلتی تھی. تو لہذا انہوں نے جا کے وہاں یعنی 10 سال وہاں گزارے. وَفَتَنَّا کا فتونا, اللہ تعالیٰ کہتے ہم نے آپ کو آزمائش میں ڈالا. فَلَبِثْتَ سِنِينَ, پس آپ ٹھہرے کئی سال, فی اہل مدین, مدین والوں میں. حضرت شعیب علیہ السلام نبی تھے, ابو موسیٰ علیہ السلام کو ابھی نبوت نہیں ملی تھی, تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ میری بکریاں چراؤ
شعیب علیہ السلام بوڑھے ہو چکے تھے, فرمایا میں دونوں میں سے ایک بیٹی کے ساتھ نکاح کر دوں گا. تو حضرت صفورہ رحمت اللہ علیہا شعیب علیہ السلام کی بیٹی ہے, ان کا نکاح موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کر دیا گیا. کہا اگر 8 سال گزارو گے تو ضروری ہے 8 سال گزارنا, اور اگر 10 سال گزارو گے تو یہ تمہارا احسان ہوگا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 10 سال ان کی بکریاں چرائی ہیں, اور اس کے بعد وہاں سے اجازت لے کے موسیٰ علیہ السلام دوبارہ مصر آئے ہیں. ثم جئت علی قدری یا موسیٰ, پھر آپ آئے مصر کی طرف ایک اندازے پر, یعنی 10 سال کے عرصے کے بعد. وَاصْطَنَعْتُكَ لِنَفْسِي, اور میں نے آپ کو چن لیا اپنی ذات کے لیے کہ اب آپ میرے پیغمبر ہو. اب آپ کیا ہو بھائی؟ میرے پیغمبر ہو, اور میرا پیغام لوگوں تک پہنچانا, میرے احکامات کو لوگوں تک پہنچانا یہ تمہاری ذمہ داری ہے. اذهب انت واخوک, آپ جائیں اور آپ کا بھائی جائیں. یعنی کہاں پہ اللہ تعالیٰ سے یہ درخواست کی تھی, اللہ میرے بھائی کو میرا وزیر بنا دے, وجعل لی وزیرا من اہلی. ٹھیک ہے بھائی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دعا کو قبول فرمایا. تو فرمایا کہ اذهب انت واخوک بآیاتی ولا تنیا فی ذکری, اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ میری یاد سے سستی نہ کرنا, میری یاد سے سستی نہ. یہ کن کو کہا جا رہا ہے بھائی؟ کن کو؟ دو پیغمبر, کتنے؟ عام بھی نہیں, بڑے جلیل القدر نبی ہیں. اللہ ان سے بھی یہ فرما لے کہ میری یاد سے غافل ہے نہیں ہونا. نبی تو ہوتے نہیں اللہ کی یاد سے غافل, امت کو سنانا مقصود ہے. جب اللہ تاکیداً اپنی نبیوں کو بھی کہہ رہے ہیں تو میری اور آپ کی کیا حیثیت ہے؟ میں اور آپ اللہ سے غافل ہو کے زندگی گزاریں اور سکون ہمیں مل جائے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ممکن ہے بھائی؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو اس لیے فرمایا کہ میری یاد سے سستی نہ کرنا, کیونکہ شیطان ہر وقت بندے کے ساتھ لگا ہوا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, مولوی صاحب سارا کچھ ہے گا لیکن سکون کوئی نہیں کر سکے, کاروبار بھی ٹھیک ہے سکون نہیں ہے گا. اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے, سکون کہاں ہے؟ اللہ کی یاد میں, اللہ نے اپنی یاد میں دلوں کا سکون رکھا ہے. تو فرمایا اذهبا الى فرعون, دونوں جاؤ فرعون کی طرف, انہ طغا, بے شک اس نے سرکشی کی ہے, اس کو جا کر میرا پیغام دو. فقول له قولا قولا لینا, فرمایا بس تم دونوں اس کو بات کہو نرم, لعلہ یتذکر, شاید کہ وہ نصیحت حاصل کرے, او یخشا, یا شاید وہ خوف کھائے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے. نرمی کے ساتھ اسے سمجھانا. ٹھیک ہے بھائی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ نصیحت فرمائی ہے کہ فرعون کے دربار میں جب جانا ہے تو جا کے بات کیسے کرنی ہے بھائی؟ نرمی کے ساتھ کرنی ہے. اگر یہ ڈنکے کی چوٹ میں بھی کہتے نا تو تب بھی فرعون موسیٰ علیہ السلام کو کچھ بگاڑ نہیں سکتے, جب معیت خداوندی ہے. اللہ نے فرمایا اننی معکما, میں تم دونوں کے ساتھ ہوں, جس کے ساتھ رب ہو اسے کچھ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے بھائی, اس کی زندہ مثال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے باہر جب آپ ہجرت کے لیے نکلے ہیں, لوگ ننگی تلواریں لے کے کھڑے تھے, ایسے ہی نہیں بھائی, لیکن کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بال تک بھی بیکا نہیں کر سکا تھا. یہ مائیت خداوندی ہے. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ ہمارے بزرگوں میں بڑے بزرگ گزرے ہیں, انہوں نے دین کی بڑی خدمت کی اور ہر موضوع پہ حضرت کی بہت زیادہ کتابیں لکھی ہوئی ہیں. تو انہوں نے ایک تاریخی واقعہ حضرت اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے کہ ہارون رشید بادشاہ تقریباً 56 لاکھ مربع میل کا حکمران تھا. کتنا بھائی؟ 56 لاکھ مربع میل کا اکیلا حکمران تھا, اور بڑا زیرک اور نیک دل حکمران تھا. خلافت راشدہ کا تو مقابلہ نہیں, یعنی ابوبکر عمر عثمان علی رضی اللہ عنہ, لیکن بعد کے آج تک جتنے حکمران گزرے ہیں ان کے اعتبار سے یہ واقعتاً اللہ کا ولی بھی تھا, اور اسی طرح کی بادشاہت بھی بڑی یعنی لمبے عرصے تک گزاری ہے. تو ایران وغیرہ یہ سارے جتنے بھی علاقے ہیں, آذربائیجان, افغانستان, روم, یہ تمام کا بادشاہ اکیلا گزرا ہے. تو ہارون رشید بادشاہ کی عادت یہ تھی کہ یہ صف اول میں جمعہ کی نماز ادا کیا کرتا تھا. کہاں بھائی؟ صف اول, مسجد جامع مسجد میں جا کے پہلے صف میں جا کے بیٹھ کر پورا جمعہ بیان بھی سنتا تھا اور نماز جمعہ بھی ادا کیا کرتا تھا. ٹھیک ہے بھائی, یہ اس وقت کے بادشاہوں کا حال تھا. اور آج کل ہماری حالت کیا ہے مولوی صاحب؟ جو آخری لقبہ کہیں گے نا, آخری لفظ جا کے آپ پج کے جا کے گرا کر لینا بھائی, نماز سے ڈال جانا, ہماری عادت یہ ہے. ایسی آئی نہیں بھائی, مولوی تو ویلے ہو کپتے رہنا مسیتے, کوئی نہیں گل, آپ کام کار لالے لوگ ہیں, ساڑا اسی کتوں ساڑا کتنے ٹائم ہے گا, اسی کتوں جانا کیوں بھائی؟
آخر میں جب دوسری اذان کے بعد پتہ چلے نا اب اتنا ہوگا جا کے وضو کر کے امام کے ساتھ اللہ اکبر کہہ لیں پھر ہم جائیں گے. یہاں وقت کے جو بادشاہ ہیں 56 لاکھ مربع میل پہ اس کا عمل یہ لکھا ہے کہ ہر جمعہ کی نماز میں صف اول میں جا کے ہارون رشید بادشاہ جمعہ کی نماز ادا کیا کرتا تھا اور جو وائز تھے جو خطیب تھے ان کی پوری تقریر سنا کرتا تھا. تو اس زمانے میں ایک اور خطیب صاحب آ گئے, انہوں نے مولوی صاحب سے کہا کہ آج کا جمعہ میں نے پڑھانا ہے. تو کہا ٹھیک ہے آپ پڑھا لیں. اب وہ ممبر پہ بیٹھا ہے, سامنے کون بیٹھا ہوا ہے؟ ہارون رشید بادشاہ. تو ہارون رشید بادشاہ کو بڑے مجمع میں پوری مسجد بھری ہوئی ہے, تیرے اندر یہ بھی عیب ہے تیرے اندر, پوری تقریر جو ہے نا ہارون رشید کے خلاف کی ہے اور وہ ہارون رشید سامنے بیٹھا ہوا ہے اور جناب اس کو تانے دے رہے ہیں. مثلاً میرے اندر کوئی عیب ہے, بڑا مجمع ہے, آپ مجھے آ کر کہو مولوی صاحب تو فلانا گناہ کیتا ہے, مجھے یہ بات گوارا ہوگی بھائی, میں یہ برداشت کبھی نہیں کروں گا. آپ سے کوئی کہے بڑے مجمع میں آپ کا کوئی عیب جو واقعتاً آپ کے اندر پایا جاتا ہو تو آپ اس کو کبھی برداشت نہیں کریں گے. یہاں اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ فرعون نے اللہ کے ساتھ بغاوت کی ہے, اس نے کہا میں اللہ سے بھی بڑا خدا ہوں معاذ اللہ. موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام دونوں کو بھیجا اللہ نے, کیا حکم دیا بھائی؟ جا کے بات کیسے کرنی ہے؟ نرمی کے ساتھ, پیار کے ساتھ, محبت کے ساتھ, خیر خواہی کے انداز میں ان سے کیا کرنا ہے بھائی بات. اور اللہ کو پتا تھا کہ یہ مانے گا نہیں, لیکن حجت تام کرنے کے لیے فرمایا جانا بھی ہے, معجزات بھی دکھانے, میرا پیغام بھی دینا ہے اور بات بھی کیسے کرنی ہے بھائی؟ نرمی کے ساتھ کرنی ہے. یہ ہارون رشید بادشاہ نے مسجد میں کوئی ایکشن نہیں لیا, یہ نماز پڑھی ہے, پوری تقریر سنی پورے مجمع کے سامنے, دوسرے الفاظ میں اس نے ننگا کیا بادشاہ کو. بادشاہ سلامت چلے گئے اپنے دربار میں, پیغام بھیجا بھائی اس خطیب صاحب کو بلا کے لاؤ. دربار میں گئے بٹھا لیا, اپنے برابر میں بٹھایا, جس تخت پہ خود بیٹھا نا سامنے اپنے اس خطیب صاحب کو بٹھایا. بٹھانے کے بعد اسے کہا بھائی یہ بتاؤ کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب سے زیادہ مبغوض ترین آدمی کون تھا؟ اس نے کہا جی مجھے نہیں پتا. کہا فرعون یا کوئی اور آدمی؟ اس نے کہا آپ کا مطلب بات کرنے کا کیا ہے؟ تو بادشاہ نے کہا تم مطلب بتاؤں گا پہلے بتاؤ تو سی. اس نے کہا جی واقعتاً فرعون زیادہ کیا تھا بھائی؟ سرکش تھا. ٹھیک ہے بھائی, تو اس نے کہا کہ آپ کی حیثیت زیادہ ہے یا موسیٰ علیہ السلام کا مقام اور مرتبہ زیادہ تھا؟ ٹھیک ہے بھائی, انہوں نے کہا یقیناً پیغمبر کا اور امتی کا کیا مقابلہ بھائی, وہ ایک اللہ کا منتخب شدہ پیغمبر ہے جس نے کبھی گناہ کرنا نہیں, اللہ نے گارنٹی دی ہے, اور ایک وہ ہے جو گناہوں سے بھرا پڑا, غلطیوں سے بھرا پڑا. تو کہا جی پھر اس نے ہارون رشید بادشاہ نے کہا خطیب صاحب سے کہ بادشاہ سلامت جب اللہ تعالیٰ نے فرعون کے دربار میں تجھ سے زیادہ اچھے آدمی کو اپنے پیغمبر کو بھیجا تھا نا تو کیا کہا تھا؟ میرے دشمن کے پاس جانا ہے جس نے اعلان خدائی کا دعویٰ کیا ہے, جو مجھ سے زیادہ کمینہ آدمی تھا, اور جا کر کے بات کرنے کا کیا کہا تھا کہ اس کے ساتھ بات کیسے کرنی ہے بھائی؟ قول اللینہ, نرمی کے ساتھ بات کرنی ہے. تو فرمایا تم نے بہت اچھا کیا, میرے عیب مجھے بتایا لیکن تمہارا طریقہ کار ٹھیک نہیں تھا. ٹھیک ہے بھائی, اور پھر بادشاہ نے اپنے ایک خادم سے کہا کہ جاؤ اس کو ایک سوٹ دو کپڑے کا اور ساتھ 10,000 درہم اس کو میری طرف سے انعام دے دو کہ اس نے میرے عیب بتائے ہیں. ٹھیک ہے بھائی, بادشاہ وقت کا گردن اتارنے کا حکم دیتا نا تو کوئی روک نہیں سکتا تھا, لیکن بادشاہ نے اس کو یہ سمجھایا کہ بات کرنی ہو تو کیسے کرنی ہے بھائی؟ خیر خواہی کے انداز میں, پیار محبت کے ساتھ, تنہائی میں بیٹھ کے کسی کے عیب بتانا ہے تو تنہائی میں بتایا جاتا ہے. ہمارا مزاج پتہ کیا ہے بھائی؟ ہمارا مزاج یہ ہے کہ عیبوں کا اگر پتہ چل جاتا ہے نا ہم اس بندے کو بات بتانا اچھا نہیں سمجھتے جس کے اندر عیب ہے, پورے علاقے میں اعلان کرنا ہمیں اچھا لگتا ہے. ہمارا مزاج معذرت کے ساتھ, میں بھی اسی معاشرے کا حصہ ہوں, آپ نے کوئی عیب دیکھا میری ضرورت نہیں ہوگی آپ کو بتانے کی, لیکن پورے علاقے میں بتانا میں اپنے لیے فخر سمجھتا ہوں. ٹھیک ہے بھائی, اگر اس بندے کو جا کے بتا دیا جائے تنہائی میں بیٹھ کے, بھائی اللہ نے آپ کو بڑی چیز صفات عطا کی ہیں, یہ ایک عیب ہے آپ اس کو کیا کر لیں, دور کر لیں, میری بات کا برا نہیں محسوس کرنا, اور تنہائی میں بیٹھ کے اس کے لیے دعا کر دیں, یہ دو کام آپ کر لیں, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے عیبوں پہ کیا کر دے گا بھائی؟ پردہ ڈال دے گا. جب ہم کسی کے عیبوں کو نہیں چھپاتے تو اللہ کا خدائی نظام ہے پھر ہمارے عیب بھی لوگوں کے سامنے کیا ہو جاتے ہیں بھائی؟
ظاہر ہو جاتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے باغی بندے کے پاس جس نے خدائی کا مقابلہ کرنے کے لیے خدائی کا دعویٰ کیا تھا, اللہ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام سے جاؤ معجزات بھی لے کے جاؤ, میرے نمائندے بن کے جاؤ, لیکن بات کیسے کرنی ہے بھائی, نرمی کے ساتھ اور خیر خواہی کے انداز میں. یہی کام مجھے بھی اور آپ کو بھی کرنا پڑے گا, تب جا کے امت راہ راست پہ آئے گی. باقی انشاءاللہ کل اللہ کی ذات سے دعا ہے کہ جو کچھ کہا سنا گیا اللہ مجھے بھی اللہ آپ کو بھی کہنے سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.